साहिबो, आज जमशेद दस्ती की अहलिया को नंगा करने के वाक़या ने बांग्लादेश की याद को कैसे ताज़ा किया। इमरान खान से कौन डर गया, सर्वे बंद हो गए, हर तरफ इमरान जीत रहा है, सर्वे मत करो। सहाफ़ियों की, जजों को और पाकिस्तानी कौम को किस नौयत की आज धमकियाँ दी गई और वजह इमरान खान बना। किस किस सियासतदान की जो है वो जायदाद जब्त की गई, आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। आज नए साल की बड़ी भयानक और बुरी खबर, नहीं समझ आती इसको कहाँ से शुरू करें, कहाँ पे ख़त्म करें। जमशेद दस्ती का जो वाक़या पेश आया, ये पंजाब में ही रहते हैं जमशेद दस्ती। पंजाब पुलिस को ताकतवरों ने मोहरा बनाया हमेशा की तरह। जमशेद दस्ती घर पे थे, उनका बच्चा भी वहीं पे था, वो उनकी अहलिया के पास गई और मुख्तसर ये कि इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं हो सकती, उनकी अहलिया को बरहना किया गया। निज़ाम तो पहले से नंगा और गंजा था, लेकिन इनको लोगों को नंगा करने का बड़ा शौक़ है। इन बेगैरत लोगों की माँओं बहनों को अल्लाह न करे कोई नंगा करे, जब वो होंगी तो इनको समझ आए। तो एक दिलखराश वाक़या पेश आया जमशेद दस्ती, उसके बाद मीडिया पे आए, रोए, चीखे चलाए, कहा कि मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दो और अगर इमरान खान को छोड़ने के लिए मेरी अहलिया को नंगा किया जा सकता है और कर दिया, मैं उसके बावजूद उसके साथ हूँ और मेरे जिस्म के टुकड़े भी कर दोगे और उसके बाद भी किसी जिस्म के टुकड़े में सांस बाकी रही, वो हरकत कर रहा हुआ, तो वो इमरान खान के साथ होगा। मैं इमरान खान को नहीं छोड़ूंगा। मुझे हैरत है जमशेद दस्ती, इनकी सोच और इनके ऊपर इस हद तक लोग इमरान खान के साथ खड़े हो गए और जो लोग जुल्म का शिकार हुए वो इमरान खान के साथ जो डट गए, उन चीज़ों ने इमरान खान को बहुत सहारा दिया और बाकी लोग भी उनकी चीज़ों से कन्विंस हुए। अब बांग्लादेश की याद ऐसे ताज़ा हुई कि 1971 में भी हमारी फ़ौज के ऊपर इल्ज़ाम लगा था कि इन्होंने वहाँ पे औरतों के साथ क्या किया। आज जब 21वीं सदी में पाकिस्तान के अंदर जो पुलिस है और ये जो नामालूम अफराद हैं, वो जब किसी की बीवी को, किसी की माँ को उसके बच्चे के सामने और उसके खामंद के सामने बरहना करते हैं, उसके कपड़े उतार देते हैं, तो आप इमेजिन कीजिए कि हम क्या कह सकते हैं उसके ऊपर। और आज अगर इस दौर में भी ऐसे होगा तो जमशेद दस्ती जैसे लोग आज तो सोशल मीडिया का सहारा लेके सारी चीज़ें बयान करते हैं। 1971 में तो ब्लैक एंड वाइट अखबारात हुआ करते थे और सहारे भी नहीं थे। तो फिर आज जब हम वो पुरानी किस्से कहानियाँ सुनते हैं तो पता चलता है कि बंगालियों के साथ इन्होंने क्या किया और अल्हम्दुलिल्लाह कि वो बांग्लादेश, मशरक़ी पाकिस्तान जो था वो आज बांग्लादेश बन गया और उनको आज़ादी मिल गई। उन्हें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, यकीन जानिए उनको हर नमाज के साथ 2 नवाफिल पढ़ने चाहिए। तो जमशेद दस्ती का वाक़या, इसके ऊपर बहुत कुछ कहा जा सकता है। बहुत दिल करता है कि आपका चुम्बर निकाल के रख दें, लेकिन फिर सोचते हैं, गौर करते हैं, डर तो अल्लाह के सिवाय किसी का नहीं है कि हमारे पास अल्फाज नहीं है हम आपकी इन बेगैरतियों के ऊपर कोई तबसरा कर सकें। ताहम नंगा करके भी देख लिया, अपना शौक़ पूरा कर लिया। इमरान खान कहा करते थे एक शख्स है उसको अवाम को नंगा करने का बड़ा शौक़ है, तो ये कुछ करने के बाद भी अगर जमशेद दस्ती डटा हुआ और इमरान खान का साथ नहीं छोड़ रहा तो गैरत से मर जाना चाहिए। ऐसी बेगैरती से बेहतर है मर जाना चाहिए कि लोगों के सामने ये हरकतें करने के बाद भी वो इमरान खान के साथ डटे हैं। तो आपको अपनी हैसियत का और इमरान खान की हैसियत का अंदाज़ा हो जाना चाहिए था। सर्वे ना करो, इमरान खान जीत रहा है, मीडिया पर पाबंदी लगा दी गई। पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन, जो कि पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन होते हुए पेशावर हाई कोर्ट से बल्ले का निशान मांग रहा था, ऐसे लग रहा था जैसे इलेक्शन कमीशन ने खुद इलेक्शन लड़ना है। उसने आज पेमरा एक डिपार्टमेंट है, एक ऐसी अथॉरिटी है जो तमाम इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया का सरबराह है, एक अदारा है जो उनको कंट्रोल करता है। आप पाबंदी लगाना, ये करना है, वो नहीं करना, उसको पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने ख़त लिखा है कि वो खुदारा इस सर्वे करने बंद करो। क्यों कि इन सर्वेस में इमरान खान जीत रहा है, इसके ऊपर पाबंदी लगा दी उन्होंने कि आप टेलीविज़न के ऊपर सर्वे नहीं कर सकते। क्यों कि उन्हें समझ आ गई कि ये तो इमरान खान हर सर्वे में जीत रहा है, तो लिहाजा सर्वे करने बंद कर दो। और ये पेमरा ने नोटिफिकेशन जारी किया और इस सिलसिले में इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया जो है उसके ऊपर पाबंदी लगा दी। और भाई ट्विटर के ऊपर पाबंदी लगा सकते हो, यूट्यूब पे पाबंदी लगा सकते हो, क्या किसी और सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदी लग सकती है। इंटरनेट बंद करना चाहते हो, लेकिन ये इसलिए बंद नहीं हो रहा,
اس انٹرنیٹ کی آپ کو خود ضرورت ہے، ورنہ تو آپ اپنی ریاست میں انٹرنیٹ چلا رہے ہوتے، باقی ریاست میں بند کر دیتے. لیکن مسئلہ پتہ ہی کیا ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ریاست سے تاریں ہوتی ہوئی انٹرنیٹ کی وہاں پہنچتی ہیں، ورنہ آپ کے بس میں ہوتا تو جس طرف باڑ لگی ہے صرف وہیں پہ انٹرنیٹ چلتا. تو یہ صورتحال ہے. سروے بند کرنے سے اور سروے کروانے اور نہ کروانے سے عمران خان کمزور اور عوام کی ہمدردیوں سے دور نہیں رہے گا. حقیقت کو ماننے سے آپ لوگ جو ہیں وہ اپنے مشن میں کامیاب ہوں گے، اور حقیقت کو آپ ماننا نہیں چاہتے. یہ ایک پیمرا کی طرف سے الیکٹرانکس میڈیا کے اوپر سروے میں پابندی لگنے سے کچھ نہیں ہوگا. تحریک انصاف کے 51 لوگ ہیں جن کی جائیدادیں ضبط کی گئی ہیں. اس کے اوپر میں تھوڑی سی بات کرتا ہوں. اصل معاملہ تک کالے کوٹ والوں کا ہے. طاقتوروں کی صحافیوں کے ذریعے جو دھمکیاں دی گئی ہیں اس کے اوپر بھی بات کرنا ہے. یہ 51 لوگ ہیں جی تحریک انصاف کے، جن کی مکمل جو جائیداد ہے ضبط کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے. مراد سعید ہے، عماد اظہر ہے، فرح حبیب ہے، عمر ایوب ہے، علی امین گنڈا پور، زرتاج گل سمیت ملٹیپل نام ہے کہ ان کی جائیداد ضبط کر لو اور ان کے پاس رہے گا کچھ نہیں، کیونکہ یہ لوگ تو ہمارے ہے ہی نہیں ہے، پاکستانی ہی نہیں ہے، ان کی شہریت ہی یہاں کی نہیں ہے. تو ان کی جائیداد کیوں ہونی چاہیے پاکستان میں، جنہوں نے حلال کی کمائی سے بنائی، اور ان کی جائیدادوں پہ اوپر قبضہ کرو گے، لوگوں کو ننگا کرو گے، لوگوں کو اغوا کر لیتے ہو. کیا بچہ پاکستان میں؟ کرتے جاؤ، جو دل میں آتا ہے چیزیں ہوتی رہیں. بس یہ نظام جو ہے وہ بالکل جو ہے آخری نہج کے اوپر پہنچ چکا ہے. جناب صحافیوں کی، پاکستانی ججوں کو اور پاکستانی قوم کو دھمکیاں دی گئیں. کس طرح کی؟ طاقتوروں کی صحافیوں کے ذریعے دھمکیاں دی گئیں پاکستانی قوم اور ججوں کو. اور اس میں سہیل وڑائچ صاحب کا نام ہے اور انصار عباسی صاحب. ان دونوں نے کالم لکھے، بہت ساری مشابت ہے. ان کا خلاصہ یہ ہے کہ میں اس کے اوپر صرف بات کروں، مجھے 20 منٹ درکار ہوں گے، لیکن میں 2 سے 2.5 منٹ میں اس کے اوپر بات ختم کر دیتا ہوں. یہ دونوں موصوف کہتے ہیں اگر عمران خان برسر اقتدار آ گیا تو کسی کو نہیں چھوڑے گا، نہ صحافیوں کو، نہ ججوں کو، نہ اسٹیبلشمنٹ کو. تو لہٰذا اس سے دور رہیں. اور وہ پاکستانی عوام کو کہتے ہیں کہ آپ اس کو برا کہیں، اس کو اچھا نہیں سمجھیں، اس کو ووٹ نہیں دیں. وہ ججوں کو یہ کہتے ہیں کہ جب یہ آئے گا تو آپ کو بھی نہیں چھوڑے گا، اور اگر آپ اس کا ساتھ دیں گے تو مشکل میں آئیں گے، آپ کو فارغ کر دیا جائے گا. پی سی ججوں کی طرز کی چیزیں ہوں گی، آپ کے اوپر سکینڈل بن جائیں گے، فلاں چیزیں ہوں گی. تو وہ چیف جسٹس قاضی فائز کو بھی مخاطب کر رہے ہیں اور ججز کو بھی ڈرا رہے ہیں. تو پہلی تو بات ہے ججز تو پہلے ڈرے ہوئے ہیں، وہ تو پہلے سے کمپرومائز ہیں. اتنی بڑی اور اچھی چیزیں تو ہے نہیں ہیں. آخر سہیل وڑائچ صاحب اور انصار عباسی صاحب جتنے مرضی کالم لکھ لیں، پہلی تو بات ہے پڑھتا کون ہے، پڑھ لے تو دوسری بات ہے عمل کون کرتا ہے. اور جہاں تک بات ہے عدلیہ کی اور اس سارے نظام کی، تو اب عدلیہ کا نمبر آ گیا، ان کے اوپر جو آزمائش آنے لگی ہے اس کے اوپر وہ پورے نہ اترے کسی حد تک، تو ان کی بھی ستیہ ناس اور ان کی اصلیت بھی اسی طرح ہو جائے گی جیسے باقی طاقتور ادارے جو ہیں ان کی ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ اس میں عدلیہ جو ہے وہ کیا کردار ادا کرتی ہے، ان دھمکیوں کی زد میں آ جائے گی یا کیا ہوگا. لیکن آپ کے کالم لکھنے سے نہ تو پاکستان کی عوام کی سوچ اور شعور بدلے گا، نہ ان کی عمران خان سے پیار، محبت اور عشق کم ہو سکتا ہے، بلکہ یہ اور بڑھے گا. تو آپ کالم لکھیں، آپ ان کو ڈرائیں، ججوں کو اور قوم کو بھی کہیں عمران خان آیا تو جرنیلوں کو نہیں چھوڑے گا، فوج کو نہیں چھوڑے گا. یہ ملک کے لیے بڑا ناسور بن چکا ہے. عوام آپ کے کالم سے بہتر سوچ رکھتے ہیں اور وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ عمران خان کون ہے اور کیا ہے. آج میں نے پہلا لائیو سیشن کیا تھا جو کچھ ہی دیر میں اپلوڈ کرنے لگا ہوں، اس کو آپ دیکھیں گے تو میں نے پوری دنیا سے چند لوگوں کے ساتھ بات کی. میں حیران ہو کے رہ گیا، لوگ کیا سوچتے ہیں، کیا محسوس کرتے ہیں. آپ محسوس نہیں کرتے کیونکہ آپ کی محسوس کرنے والی حس جو ہے وہ مر چکی ہے، شاید کووڈ کی وجہ سے یا حرام کھانے کی وجہ سے. کالے کوٹ والے بھی ڈر کے. زاہد اقبال چودھری ہیں، انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے، ان کے کپڑے پھاڑ دیے گئے، ان کے اوپر حملہ آور ہوئے، ساری چیزیں ہوئیں. اب ڈر تو یہ گئے ہیں، لیکن یہ ایک وکیل تو نہیں ڈرا، اس نے تو اپنے حصے کا کام کیا. لیکن باقی وکیل کالے کوٹ والے کہاں گئے؟ یقیناً وہ کمپرومائز ہوئے، یقیناً وہ ڈر گئے، جس کی وجہ سے وہ اپنے ساتھی کے حق میں نہیں بولے. یہ تو وہ لوگ ہیں جو آئین کے تحفظ کی خاطر قربانیاں دیتے رہے، جنہوں نے عدلیہ کی آزادی کے لیے سر میں ڈنڈے کھائے، لانگ مارچ کیے، ساری چیزیں ہوئیں. آج پاکستان بننے کے بعد 1971 کے واقعے کے بعد جب مشرقی پاکستان ہم سے الگ ہوا تو اگر ضرورت ہے کالے کوٹ والوں کو کھڑا ہونے کی تو وہ یہ وقت تھا. لیکن ثابت کیا ہوا کہ وہ ڈر گئے ہیں اور وہ ان چیزوں سے دور رہنا چاہتے ہیں. اور میں نے آج جو لائیو سیشن کیا اس میں نے ایک چیز سختی سے محسوس کی کہ یہ لوگ اس نظام سے اتنے مایوس ہو چکے ہیں معذرت کے ساتھ، اور وہ چاہتے ہیں کہ کوئی
چیز ہاتھ لگے اور ہم کسی طرح سے اس ملک کو چھوڑ دیں. جبکہ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اس نظام سے کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں, اس ملک اور قوم سے محبت ہے, تو آپ بطور اس ملک کا باشندہ ہوتے ہوئے وہیں پہ رہ کے اس نظام کو ٹھیک کر سکتے ہیں. اگر آپ نے اس سے کنارہ کشی کرنی ہے, اس سے بھاگ جانا ہے, تو پھر تو یہ نظام کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوگا. تو یہ آج کا گورکھ دھندا تھا. اپنا خیال رکھیے گا, انشاءاللہ پھر ملیں گے آپ سے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.